السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ڈیئر ویورس، ایک بہت اہم پیغام آپ سب کو دینا چاہوں گا، اس پیغام کو غور سے سنیں۔ آج کل سب کے پاس ایک میسیج آ رہا ہے یا ایک کال آتا ہے، اور اس میں آپ کو یہ کہا جاتا ہے کہ آپ کے پاس ایک کوٹ آیا ہے، اس کوٹ کو بھیج دیں، کیونکہ آپ کا انعام نکلا ہے، یا آپ نے کسی بھی ٹی وی پروگرام کا نام لیں گے، یا کوئی آپ کو آپ کے نمبر پہ وہ کہیں گے کہ آپ کا نمبر قرآن دازی میں تھا تو اس میں آپ کا انعام نکلا ہے، تو وہ کوڈ آپ کے پاس ہے، وہ کوڈ ہمیں بھیج دیں۔ وہ کوڈ ہرگز نہ بھیجنا، وہ کسی انعام کا کوڈ نہیں ہے، بلکہ وہ آپ کے واٹس ایپ کا کوڈ ہے، اور وہ اس نے آپ کے نمبر پہ واٹس ایپ کھولنے کی کوشش کی ہے، اور وہ کوڈ آپ کے پاس آ جاتا ہے۔ اگر آپ نے وہ کوڈ واپس بھیج دیا تو آپ کے نمبر پہ واٹس ایپ کھل سکتا ہے، اور اس پہ جو بھی غیر قانونی ایکٹیویٹیز ہوں گی یا کچھ بھی ہوگا تو اس کے رسپانسیبل، اس کے ذمہ وار آپ ہوں گے۔ تو اس لیے ہوشیار رہے، وہ کوڈ کسی کے ساتھ شیئر نہ کرے، بلکہ وہ میسج ڈیلیٹ کریں، اور یا اس کی کال آئے تو اسی کال کو ڈراپ کریں، تو آپ کا جو واٹس ایپ ہے وہ سیو رہے گا۔ آپ اپنا پاسورڈ، اپنا کوڈ، یا وہ چاہے اے ٹی ایم کا کوڈ ہو، چاہے وہ آپ کا بینک اکاؤنٹ ہو، چاہے وہ آپ کی کسی اور سوشل میڈیا کا کوڈ ہو، یا آپ کے پاس کوئی بھی کوڈ آ جاتا ہے، وہ کوڈ کسی کے ساتھ شیئر نہ کریں، کیونکہ آپ کے نمبر پہ واٹس ایپ اگر کھل گیا تو اس پہ کیا ایکٹیویٹیز ہوں گے آپ کو کیا پتہ۔ یہ جو ہے میرے کزن کے ساتھ ہو چکا ہے، میرے ایک دوست کے ساتھ ہو چکا ہے، اور میرے بھائی کے پاس اس طرح کی کال آئی ہے اور میسج آیا ہے، تو اس لیے میں نے ضروری سمجھا کہ یہ پیغام آپ سب کو پہنچا دوں۔ ہو سکتا ہے آپ لوگوں میں سے بھی کسی کو کوڈ آیا ہوگا، وہ کال آئی ہوگی کہ آپ کے پاس ایک کوڈ آئے گا، وہ کوڈ ہمیں بھیج دیں، آپ کا انعام لے لیں۔ کوئی اس طرح کا انعام نہیں ہوتا، تو ہوشیار ہو جائیں اور اس حوالے سے خبردار رہیں، یہ پیغام سب تک پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حافظ و ناصر ہو، دعاؤں میں یاد رکھے گا، اور اس پیغام کو جتنا ہو سکے پھیلا دے۔ بہت شکریہ۔